Bismillahir Rahman Rahim. In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. Shuru Allah ka naam lekar jo bada meherban, nihayat rahim wala hai. Wal fajr, by the dawn. Fajr ki qasam. Wa layalin ashr, and by the 10 nights. Aur 10 raaton ki. Wa shaf'i wal watr, and by the even number and the odd. Aur juft aur taq ki. والليل إذا يسر, and by the night when it passes, اور رات کی جب رخصت ہونے لگے. هل في ذلك قسم لذي حجر, is there not in all that an oath sufficient for one of perception, اور بے شک یہ چیزیں عقل مندوں کے نزدیک قسم کھانے کے لائق ہیں اس بات پر کہ کافروں کو ضرور عذاب ہوگا. أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَادٍ, have you not considered how your Lord dealt with Ad? کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے قوم عاد کے ساتھ کیا کیا؟ إِرَمَ ذَاتِ الْعِمَادِ, with Iram, who had lofty pillars, جو ارم کہلاتے تھے دراز قد مانند ستونوں کے. التي لم يخلق مثلها في البلاد, the likes of whom had never been created in the land, کہ تمام ملک میں ایسے پیدا نہیں ہوئے تھے. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد, and with Thamud who carved out the rocks in the valley, اور سمود کے ساتھ کیا کیا جو وادی قرى میں چٹانیں تراشتے تھے. وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ, and with Pharaoh, owner of the stakes, اور فرعون کے ساتھ کیا کیا جو خیمے اور میخیں رکھتا تھا. الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ, all of whom oppressed within the lands, یہ لوگ ملکوں میں سرکش ہو رہے تھے. فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادَ, and increased therein the corruption, پس ان میں بہت سی خرابیاں کرتے تھے. فصب عليهم ربك سوط عذاب, so your Lord poured upon them a scourge of punishment, تو تمہارے پروردگار نے ان پر عذاب کا کوڑا برسا دیا. ان ربك لبالمرصاد, indeed your Lord is in observation, بے شک تمہارا پروردگار تاک میں ہے. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. And as for man, when his Lord tries him and thus is generous to him and favors him, he says, my Lord has honored me. مگر انسان عجیب مخلوق ہے کہ جب اس کا پروردگار اس کو آزماتا ہے کہ اسے عزت دیتا اور نعمت بخشتا ہے تو کہتا ہے کہ میرے پروردگار نے مجھے عزت بخشی. وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانًا. But when he tries him and restricts his provision, he says, my Lord has humiliated me. اور جب دوسری طرح آزماتا ہے کہ اس پر روزی تنگ کر دیتا ہے تو کہتا ہے کہ میرے پروردگار نے مجھے ذلیل کیا. کلا بل لا تکرمون الیتیم, no but you do not honor the orphan, یوں نہیں بلکہ تم لوگ یتیم کی خاطر نہیں کرتے. ولا تحاضون على طعام المسكين, and you do not encourage one another to feed the poor, اور نہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتے ہو. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَمَّا, and you consume inheritance, devouring it altogether, اور میراث کے مال کو سمیٹ کر کھا جاتے ہو. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا, and you love wealth with immense love, اور مال کو بہت ہی عزیز رکھتے ہو. كَلَّا إِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا دَكًّا, when the earth has been leveled, pounded and crushed, یوں نہیں جب زمین کوٹ کوٹ کر برابر کر دی جائے گی. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا
صفا. And your Lord has come and the angels rank upon rank. اور تمہارا پروردگار جلوہ فرما ہوگا اور فرشتے قطار در قطار آ جائیں گے. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. And brought within view that day is hell. That day man will remember. But what good to him will be the remembrance. اور دوزخ اس دن سامنے لائی جائے گی تو انسان اس دن سوچے گا مگر اب سوچنے سے اسے فائدہ کہاں مل سکے گا. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. He will say, oh, I wish I had sent ahead some good for my life. کہے گا کاش میں نے اپنی اس زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا. فيومئذ لا يعذب عذابه احد. So on that day none will punish as severely as his punishment. تو اس دن نہ کوئی اللہ کے عذاب کی طرح کا عذاب دے گا. ولا يوثق وثاقه احد. And none will bind as severely as his binding of the evildoers. اور نہ کوئی اس کے جکڑنے کی طرح جکڑے گا. يا ايتها النفس المطمئنه. To the righteous it will be said, O reassured soul. اے اطمینان والی جان. ارجعي الى ربك راضيه مرضيه. Return to your Lord, well pleased and pleasing to him. اپنے پروردگار کی طرف لوٹ چل تو اس سے راضی وہ تجھ سے راضی. فادخلي في عبادي. And enter among my righteous servants. سو تو میرے خاص بندوں میں شامل ہو جا. وادخلي جنتي. And enter my paradise. اور میری بہشت میں داخل ہو جا.